ہے مکتل میں لٹ گیا گئے مکتل میں لٹ گیا گئے بیمار جا رہا ہے کچھ قیدیوں کو لے کر بیمار جا رہا ہے کچھ قیدیوں کو لے کر ہے مکتل میں لٹ گیا گئے مکتل میں لٹ گیا گئے بیمار جا رہا ہے کچھ قیدیوں کو لے کر بیمار جا رہا ہے لے کر بیمار جا رہا ہے کچھ قیدی